علي بابا علي بیٹا علي آنگن علي منظر علي بابا علي بیٹا علي آنگن علي علی بابا علی بیٹا علی آنگن علی منظر علی کے گھر علی تنزیل کے آثار کیا ہوں گے تم حسنین کی توقیر مت پوچھو یہی سوچو جہاں عباس نوکر ہیں وہاں سردار کیا ہوں گے عباس نوکر وہاں سردار کیا ہوں گے عباس نوکر وہاں سردار ذہن کو صاحب احساس بنا دیتی ہے عقل کو دین کا عکاس بنا دیتی ہے فاطمہ زہرا کے بچوں کی غلامی کر لو یہ وفادار کو عباس بنا دیتی ہے وجہ اللہ دا چہرہ دل دا جانیے مولا حسن حسین دی خاص نشانیے اے سیدہ پاک بطول دے دل دا